बुजुर्गों, समाहत करने वाली मेरी इस्लामी माओ और बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ आपके इस गांव शकरदरा में एक बच्ची के हकीका के मौके पर अल्हम्दुलिल्लाह एक महफिल का एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह मर्द हज़रात भी शरीक हैं और अल्हम्दुलिल्लाह माएँ बहनें भी शरीक हैं। अल्लाह पाक ने दुनिया में इंसान को एक मकसद देकर भेजा है। दुनिया में कोई चीज़ भी बग़ैर मकसद के अल्लाह पाक ने पैदा नहीं की। इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, सबसे ज़्यादा अल्लाह पाक को महबूब है। इसलिए अल्लाह पाक ने कुरान करीम में इंसान की तख्लीक को लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम फरमाया है। जब इंसान सबसे खूबसूरत अच्छा है, अल्लाह पाक ने इंसान की रिहाइश के लिए, सुकूनत के लिए अब्दुल आबाद की ज़िंदगी जो आखिरत में अता करनी है, उसके लिए ठिकाना बनाया है जन्नत। दुनिया की जो ज़िंदगी है ये मुख्तसर है, बहुत थोड़ी ज़िंदगी है। आरज़ी और फ़ानी ज़िंदगी में ज़रूरियात को सामने रख कर मकसद से नज़र नहीं हटानी। दुनिया के ये जितने काम हैं जो मैं और आप कर रहे हैं, मेरी माएँ बहनें रोज़ाना के एतबार से जो काम कर रही हैं, ये ज़रूरतें हैं। ये बात याद रखना कि ज़रूरत पर मकसद को कुर्बान नहीं किया जाता, बल्कि मकसद पर ज़रूरियात को कुर्बान करना है। जब दुनिया की ज़िंदगी मुख्तसर है, थोड़ा सा क़याम है और उसके बाद फिर इस दुनिया को छोड़ के जाना है, तो जो आने वाली ज़िंदगी है उस ज़िंदगी की तैयारी के लिए अल्लाह पाक ने मुझे और आपको इस दुनिया में भेजा है। यहाँ जो बीज हम बोएंगे नेकियों का, वही वहाँ काटेंगे। इसलिए एक शायर ने बड़े पते की बात कही, जैसी करनी वैसी भरनी, ना माने तो करके देख। जैसे करनी वैसे भरनी, ना माने तो करके देख। जन्नत भी है दोज़ख भी है, ना माने तो मर के देख। अब जैसे यहाँ आमाल होंगे उसके वक़दर वहाँ हमारे साथ मामला होगा। अल्लाह पाक ने जिस तरह मेरी मुसलमान माँ और बहनों और भाइयों, दुनिया के अंदर मुसलमान मर्द के ज़िम्मे जो अहकाम लागू किए और उनके ज़िम्मे लगाए, ये काम करने हैं अल्लाह की रज़ा के लिए, इसी तरह मुसलमान औरत के ज़िम्मे भी वही काम है। कुछ कामों में औरतों को मुस्तस्ना दिया गया है कि मर्द हज़रात बाद जनाजा पढ़ने के लिए जाते हैं, औरतों को कहा गया कि अगर घर में नमाज की पाबंदी करें, इन्हें जमात के बक़दर अजर मिलेगा जो मस्जिद में होती है। जनाजा नहीं पढ़ने जा सकती, घर के अंदर अपने खामिद की खिदमत करें, बच्चों का ध्यान रखें, घर की जो ज़रूरियात हैं, जो अहकाम अल्लाह ने बताए हैं खामिद के मुतल्लिक, बच्चों के मुतल्लिक, उन पर अमल करें तो ये पूरा जनाजा पढ़ने वालों के बक़दर अजर ले जाएंगी। और ये बात याद रखने की है कि मरने के बाद 3 सवाल हैं और मैदान माशर के 5 सवाल हैं। बाद रिवायात में आता है 4। उन सवालों की यहाँ तैयारी करनी है। एक मुसलमान औरत किस तरह ज़िंदगी गुजारे, वो अगर माँ के रूप में है तो वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को पढ़े। अगर वो बहन के रूप में है फिर भी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पढ़े। अगर बेटी की शक्ल में है तो तब भी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पढ़े, और अगर बीवी की शक्ल में है तब भी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पढ़े। आज कम किस्मती से मेरी मुसलमान माँ और बहनों, मुसलमान औरत ये समझती है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद ये है कि सुबह से लेकर शाम तक दुनियावी कामों में मशगूल रहना, इन्हीं के लिए अपने आप को खपाना, इसी के लिए दिन रात एक कर देना।
نتیجتاً یہ ہے کہ جب آخرت کی زندگی سے میری مسلمان ماں اور بہن غافل ہوگی تو پھر دنیا کی زندگی جو ہے اس کی اچھی نہیں گزرے گی. ظاہری طور پر اس کے بعد مال اسباب بہت کچھ ہو، مادیات بہت ساری چیزیں ایسی ہوں، کیونکہ اللہ پاک کا قرآن کریم میں اعلان ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. فرمایا جو میرے ذکر سے اعراض کرے. ذکر کیا ہے؟ قرآن کریم میں فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. قرآن اللہ کا ذکر ہے، نماز اللہ کا ذکر ہے. اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، یہ اللہ کا ذکر ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اللہ اللہ کرنا یہ اللہ کا ذکر ہے. ذکر سے مراد اللہ کو یاد کرنا. نماز کی شکل ہے اللہ کو یاد کرنا، قرآن کریم کی تلاوت ہے اللہ کو یاد کرنا، سبحان اللہ الحمدللہ تسبیح پڑھنا، تحلیل پڑھنا، تحمید، یہ سارے کے سارے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ، یہ سارے کا سارا اللہ کا ذکر ہے، یعنی اللہ کو یاد رکھنا. قرآن کریم میں ایک مقام پر فرمایا یا ایھا ففروا الی اللہ، اے لوگو اللہ کی طرف آؤ. اور یہاں تک کہ اللہ پاک فرماتے ہیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، بندو انسانو تمہیں کس چیز نے غفلت میں ڈالا اس رب کریم سے جو بڑا مہربان ہے. تو میری مسلمان ماں اور بہن میری بات کو ذرا توجہ سے سنیں کہ آج دنیا کا جو مقصد ہم نے بنایا، دنیا میں رہنے کا مقصد، وہ مقصد نہیں ہے. آپ اللہ کے محبوب کی زندگی کے ہر پہلو کو دیکھیں. میں نے یہ بات عرض کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے آپ کو پتہ چلے گا ماں کون ہے، بیٹی کون ہے، بہن کون ہے، بیوی کیا. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنی والدہ حضرت آمنہ، ان کی زندگی کو آپ پڑھیں. اللہ کے محبوب کی ماں کی شکل میں ہو کر کیسی تربیت کی، اللہ کے محبوب کے ساتھ کس طرح پیار کیا. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو دودھ پینے کا زمانہ تھا، جب حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے محبوب کو اپنے گھر لے گئیں تو اس ماں نے کیسا حق ادا کیا. اللہ کے محبوب کو اپنے گھر میں رکھ کر ایک عورت ہو کر آپ کو کھلایا پلایا، آپ کی پرورش کے اندر کوئی کسر نہیں چھوڑی. یہاں تک کہ اللہ کے محبوب کی برکات اس عورت نے حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ نے گھر میں دیکھی. اور پھر اللہ کے محبوب وہاں 2 ڈھائی یا 3 سال کا عرصہ رہے. تو الحمدللہ جب حلیمہ سعدیہ ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے لیے تشریف لائیں، صحابہ کرام نہیں جانتے تھے. حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھیں جب انہیں پتہ چلا کہ حضرت حلیمہ تشریف لائی ہیں اور یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ ماں ہے کہ جس نے اللہ کے محبوب کو دودھ پلایا ہے. تو میری مسلمان ماں اور بہنوں، اللہ کے محبوب نے اس ماں کے لیے چادر بچھائی، چادر پر بٹھایا. بٹھانے کے بعد اللہ کے محبوب نے اس کی خدمت کی. پھر اس کے بعد جب وہ جانے لگی، حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی گھر والی ہیں، انہوں نے گھر سے راشن وغیرہ اٹھایا اور اٹھا کر حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دیا. اونٹ بھر کے، اونٹ پر سامان لدا، راشن، کھانے پینے کی اشیاء. اور پھر ساتھ میں یہ بھی بتایا کہ جب کبھی ختم ہو جائے تو دوبارہ آ جانا. اللہ کے محبوب سے جتنی خدمت ہو سکتی تھی اس ماں کی، وہ آپ کی ماں ہے جس نے آپ کو دودھ پلایا، رضائی ماں تھی. یاد رکھنے کی بات ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے جانے کے بعد صحابہ اکرام کو تعارف کروایا. فرمایا یہ میری وہ ماں ہے جس کے گھر میں نے زندگی کے کچھ سال گزارے ہیں اور بڑی محبت کی اس میری ماں نے میرے ساتھ. یہ تو ہو گیا ماں کا کردار. اس لیے علماء لکھتے ہیں میری مسلمان ماں اور بہنوں کہ ہر اچھے مرد کے پیچھے ایک اچھی عورت کا کردار ہے. اگر عورت اچھی ہوگی تو خاندان اچھا ہوگا، مرد اچھا ہوگا تو فرد اچھا ہوگا. اس لیے فرمایا کہ مرد اگر دیندار ہے تو اس کی اپنی زندگی دینداری میں گزرے گی، مگر عورت دیندار ہے تو اس کی کوکھ سے، اس کی گود سے نکلنے والا ہر بچہ یا بچی نیک اور پارسا بنے گا. تاریخ بتاتی ہے کہ ماؤں کا ایک کردار رہا ہے اور ماؤں نے اپنی اولادوں کو نیک بنانے کے لیے بڑی تگ و دو کی، بڑی کوششیں کی، بڑی جان جوکھوں میں ڈالی، مشقت میں زندگی گزاری، پرائے کام کاج کر کے.
माओं ने अपनी औलादों को पढ़ाया लिखाया, तारीख ऐसे वाक़यात से भरी पड़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं तो मुसलमान औरत का एक काम बताया है, अगर माँ की शक्ल में है तो अपने बच्चे की अच्छी तरबियत कर, अपने बच्चे को पढ़ा लिखा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़माना था, ज़माने खिलाफत के अंदर एक बात सामने आई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक शिकायत पहुंची। एक आदमी शिकायत लेकर आया कि मेरी औलाद में से मेरा फलां बेटा मेरी खिदमत नहीं करता। अब यह भी टॉपिक है कि औलाद आज माँ बाप के साथ क्या कर रही है, यह भी बड़ा अलमिया है, मगर साथ में यह बात भी ज़हन में रखनी की है कि औलाद की जिम्मेदारी है माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करे, तो माँ बाप की जिम्मेदारी है औलाद की तरबियत अच्छी करे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने जब बात आई तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसके बेटे को बुलाकर पूछा कि आप अपने वालिद के साथ क्यों ज्यादती करते हैं, क्यों बुरा सलूक करते हैं, उसकी क्यों नाफरमानी करते हैं। जवाब में वो बेटा कहता है, मेरी माँ और बहनों, कि आप अल्लाह के रसूल के सहाबी अमीरुल मोमिनीन जब मुझसे ये पूछ रहे तो आया मेरे वालिद का तो मुझ पर हक है, मेरा भी उस पर कुछ हक है। हाँ जी हक है, क्या हक है? तेरे लिए अच्छी माँ का इंतखाब करे, तेरा अच्छा नाम रखे, तेरे लिए अच्छे खानदान से रिश्ता तलाश करे। तो उसने जवाबन कहा कि अमीरुल मोमिनीन, मेरे वालिद ने एक गलत किस्म की औरत से शादी की, जब मैं पैदा हुआ तो मेरा नाम जोल रखा, जोल कीड़े को कहते हैं, और इसी तरह मेरे वालिद साहब ने जो खानदान टेंड किया, जिस खानदान से ताल्लुक जोड़ा, उस खानदान का नाम ही अंगारा है, जमरा नाम है अंगारा। नाम खानदान का गलत है, नाम मेरा गलत है, मेरी माँ का इंतखाब गलत हुआ। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला उसके वालिद को बुलाकर कहते हैं कि आपकी तो बहुत बड़ी गलतियां हैं कि आपने इस बच्चे की तरबियत जो नहीं की उसमें आपका सबसे बड़ा कसूर है। अगर अच्छी तरबियत की होती तो ये औलाद आज आपके साथ ऐसे ना करती। तो माँ बनकर बाप बनकर एक किरदार पेश करना, ये शरीयत हमें बताती है। बच्चे पैदा हो तो बच्चे के साथ क्या करना है, बच्चा थोड़ा बड़ा हो तो उसके साथ क्या करना है। आज अल्लाह माफ़ करे, घरों के अंदर बच्चे बड़े होते हैं, लोग, मुझे कल एक आदमी कह रहा था, ओ जी उस्ताद जी मेरा निक्का जब पुत्र थे गालियाँ कढ़ना। मैं आखा गालियाँ क्यों कढ़ना जी, गालियाँ क्यों कढ़ना, आखिर बच्चे की तो गालियाँ सुनिए ना। एक छोटा सा बच्चा गाना गुनगुना रहा है, पूछने वाला पूछता है बेटा तू क्यों गाना गुनगुना रहा है, कहां से सीखा। उस आका जी साढ़े घर टीवी लगे आ, टीवी ते जड़ा ना फलाना खान ते फलाना खान गाने ते मैं उन्हें सुन सुन के बन गया। माँ भी पसंद आ गया। टीवी पर बैठ के जब बच्चे गाने सुनेंगे, मोबाइल फोन में आजकल जी सुखली गाल ले, और बच्चे कुछ नहीं जी कि जी मोबाइल बच्चे अम्मा एक आदमी आना उस्ताद जी मेरा बच्चे जड़ा ना उल्टी सीधी चीजें नहीं मोबाइल से मोटू बदू बहना। मैं कहा मोटू बदलू तो शरारत करने भाई, मोटू बदलू तो सारी शरारत पे करने, मोटू बदलू लाओ तो फलाना लाओ तो मोटू बदलू दीवार के, तो फिर मैं कहा छट्टू बदलू हो सुनना जगे बच्चियां पे उल्टी सीधियां जैन। मोटू बदलू कौन जी, किस बनाए जी, मोटू बदलू की करने, कोई दीनिया गला करने, फजूल बातें, लायानी बातें, गलत बातें, वक्त का ज़िया। बच्चों को ऐसे जहन बनाओगे। आजकल ड्रामे निकला जी, फलां ड्रामा जी, फलां ड्रामा जी, फलां। भाई आप अपने बच्चों को अच्छी तरबियत करने का तरीका यह है, उनको दीन सिखाएं, कुरान लगाएं, कुरान की तिलावत लगाएं, बच्चों को यह सिखाएं कि ऐसी तिलावत आपने करनी। घरों में किताब रखें नेकी की, अल्हम्दुलिल्लाह दावत आजकल तो हर घर में अल्हम्दुलिल्लाह किताबों की शक्ल में पढ़िए, किताब घर में नेकी के लिए सवाब की नीयत से पढ़ाएं बच्चों से। तो फिर मेरी माओ बहनों आप देखना, बच्चों की तरबियत अच्छी होगी तो ये बच्चे आपकी खिदमत करेंगे। और साथ में अगर बहन की शक्ल है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बता रही है। ग़ज़वा हुनैन के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस तशरीफ़ ला रहे थे, बहुत सारे कैदी पकड़े गए। उन कैदियों के अंदर एक औरत है, औरतें बहुत सारी थी। एक औरत पैगाम भेजती है कि जाइए और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताइए कि मैं आपकी बहन हूँ। हालांकि नबी करीम अलैहि सलाम की कोई बहन थी नहीं, सगी बहन कोई नहीं है, अल्लाह के महबूब अकेले थे। बल्कि आप दुनिया में अभी तशरीफ नहीं लाए तो आपके वालिद हजरत अब्दुल्ला को अल्लाह पाक ने दुनिया से उठा लिया था। आपकी तो बहन कोई है नहीं है, भाई भी कोई नहीं है। अब ये कौन बहन है? अल्लाह के महबूब को पैगाम मिला, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम गए और उस औरत को देखा। अम्मा आप कौन है? बड़ी उम्र की औरत है। कहा तू नहीं मुझे पहचानता, मैं तुझे पहचानती हूँ। अल्लाह के महबूब पूछते हैं तो वो अपना कंधा दिखाती है, ये कंधे पर जो निशान नजर आ रहा है, फरमाया ये निशान वो निशान है कि जब मेरे भाई मैं आपको अपनी बकरियां चराते हुए
اپنے ساتھ لے کر جاتی تھی اور کندھے سے لگاتی تھی اور یہ آواز لگاتی تھی، اللہم ابقِ لنا محمدا، اللہ میرے اس بھائی محمد کو باقی رکھنا۔ تو اس وقت آپ نے ایک مرتبہ چاک لگایا تھا، کاٹ لیا تھا مجھے، یہ نشان آج تک موجود ہے۔ میں حلیمہ سعدیہ کی بیٹی شیمہ ہوں، میں نے آپ کو بچپن میں اپنے گھر میں رکھا، آپ کی خدمت کی۔ اللہ کے محبوب، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ نے چادر بچھائی، بہن کو بٹھایا، حکم کریں۔ اللہ کے محبوب سے کہنے لگی کہ آپ یہ میرے خاندان کے لوگ ہیں، میرے قبیلے کے لوگ ہیں۔ علماء نے لکھا ہے کہ یہ وہ بہن تھی کہ اللہ کے محبوب نے اس کی رعایت کرتے ہوئے 5000 کے قریب قیدیوں کو آزاد کیا۔ پھر اللہ کے محبوب نے اس کو راشن وغیرہ دیا، خوشی کے ساتھ وہ لوٹ کر گئی۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا جب کبھی ضرورت پڑے ہمارے پاس آ جانا۔ میری مسلمان ماں اور بہنوں، آپ بہن بن کر، بھائی ہے تو بہن کے ساتھ ایسا معاملہ کریں۔ آج اللہ معاف کرے بہنیں ہیں، بھائیوں کے ساتھ ناراضگیاں، بھائی موتیں چھوڑ دی گئیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ایک بہن نے بھائی سے حصہ مانگا، ہمارے اپنے علاقے کی بات ہے، حصہ مانگا، وہ ماؤ بھی اکل گئی ہے، پھر اکل گئی کہ میرا حصہ چاہتے ہو جی، میرے حالات صحیح نہیں، بابا قرآن حصہ دینا نا، اللہ رسول حصہ پہ دینے، ماؤ نہ بھی آگ کے اسا حصہ دیو، پینوہ حصہ دیو، تیوہ آگ دے، اور کیوں نا جی، بس تیوہ ویا چھوڑا، ویانے تو بعد چھٹی کر دی تھی کہ اسا نال کو بیٹھ تھی، پانڈیاں مانڈیاں چاہ دیتی ہیں، 2-4 ٹنگرے منگرے، تو اس تو بعد آگا تیری اور چھٹی ہو گئی ہے، ہونے تو آگے کچھ چیز منگی شنگی نہیں، زمینیں شمینیں نہ کی نہیں، نتیجہ کی نے کلا یہ ظالم پر آن، یہ ظالم پر آوی، ظالم پیو جڑا تیو نہ پہ حق مارنا، جڑا پہ اپنی جڑا نا پینو نہ حق پہ مارنا، وہ منگڑیاں وینی ہے تو اس نے لڑائی شروع ہو پہ نہیں، اے ونجو تو سنے کول الحمدللہ اٹو کچھ دور نہیں ہے، 2-4 منٹ نہ راوے، اٹو کا دالتا جوان کے سیولج ویکو، سیشن کورٹ ویکو، یہ کیس لگیں جی، پھر پہن حق منگنی ہے، پھر دینے اس تیار نہیں، نتیجہ کی بہ نکلنا، نتیجہ کی نکلنا جی، وہ پہن گئی ہے پائی کو میرا حق دے، پھر آقا صحیح جی حق دینے ایسے تیار ہیں جی دیساں، جس وقت حق نہیں گال آئیے، اس حق تا دیتا پہنوں نال کی جملے آکے اس پہن حق چاگن، برے اگلی گال ذہن نہیں رکھیں کہ آج تو بعد تیرا میرا موت جیابہ ختم، نہ میرے مرنے تے آمین، نہ ماؤ بھی انہیں مرنے تیرے سے دروازے بندھن، اس تو وڈا ظالم پر آکو جو سی، اور سسوں کے پر آپا پہنے نے آکو مار رہے ہیں جی، بس شادی نے موقع دونا سامان چاہ دینے 2-4 چیزیں کہنے گے، پھر آنے بھائی اور ختم ہو گیا، نہیں، یہ رشتہ ہے جو رشتہ نہیں، قرآن انہا حق دلانا آبیا، بیٹی نہ حق کے، ماں پیو اگر زندگی نے اندر ایک پترے 4 تیان، ایک ہی پترے نہ تو ظالم پیو سب کچھ کر چھوڑنا، تیاں معروم پہ کرنا، یہ مجرم ہے، اتھے بھی مجرم کیا مجھے تاڑے بھی، اللہ نے محبوب فرمایا جس اپنی تیو نہ اپنے خاندان نے کسی آدمیاں میراث تو معروم رکھا، اللہ جنتی میراث تو سا معروم کر سی، یہ انہیں اتنے ظالم لوگ ان تیاں نے بھائی آگ کھا کے 4 تیاں انہاں بھائی کر کے ایک ہی پترے نہ تو سب کچھ کر چھوڑنے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، پہنے تا پہنوں نہ حق بڑھنا اساں دیو اس نے چیز، ہاں بھائی کھری چیز جی، جائیداد زمین حوالے کرو، زمین نہیں دے سکنا بھائی، تو اس آکے بھائی پیسے چاہے ریٹ پوا جڑا تیرا حق بڑھنا کہنے خوشی نال بھائی حق دیسو تا انشاءاللہ اس نتیجے دنیا میں اللہ پاک دے فرمایا بیٹی ہے تو بیٹی کے ساتھ کیسے سلوک کرنا ہے، آئیے اللہ کے محبوب کی زندگی کا ایک اجلا کردار ہے بیٹی، 4 بیٹیاں ہیں، زینب ہے، رقیہ ہے، ام کلثوم ہے اور فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ، 4 بیٹیاں ہیں، چاروں کے ساتھ سلوک، لمبی گفتگو ہو جائے گی، میں مختصر حضرت فاطمہ کی چند باتیں عرض کروں۔ اللہ کے محبوب نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ نکاح کر دیا، چچا زاد بھائی ہیں، محبت دیدنی تھی، زندگی اچھی گزری، مگر ایسے حالات بھی آ گئے کہ گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ اللہ کے محبوب مسجد نبوی میں تشریف رکھتے ہیں، ایک صحابی آئے، اللہ کے محبوب آپ کی بیٹی بیمار ہے حضرت فاطمہ، نبی کریم علیہ السلام مسجد سے اٹھے، اپنے ساتھ ایک صحابی کو لیا، دروازے پہ گئے، دستک دی، اور اللہ نے رسول نہ کردار پہ دسنا کہ تیو نے کار بھی منجو تو دستک دے گے، اتنے تیاں نے کار جی مامے نہ پوتر پہ وڑنا ہی تھے، کاکے نہ پوتر بھی تھے، چاچے نہ پوتر بھی، اور بابا پوچھتا صحیح شریعت اجازت دینی ہے، ساڑھی مامی میرا آتی مسیرہ آتی فلان، او بابا پوچھتا صحیح شریعت اجازت پہ دینی ہے، نہیں، اگر نہیں شریعت اجازت دینی تو بابا دروازے تو باہر کھال، 3 مرتبہ دستک دے، جواب نہ ملے واپس لوٹ جا، اللہ کے محبوب کو اسوہ ہے، ہوڑا سا چور بازاریاں لائیاں تبری جی تقریریں بھی پتہ نہیں، وہ جی مولوی صاحب ہے جا کہ واقعہ سارے چور ہوں، مردن اندر بھی شرارت ہے، عورتن اندر بھی شرارت ہے، نتیجہ بہ نکلنا، اس لیے خرابی سارے نے سامنے پہ آنی ہے، پوری دنیا اس وقت آگ نہیں لپیٹ جی، آگ
جڑی گھر نے اندر لگی ہے جی نتیجے نکلنا بابا رشتہ داری گھر سے باہر مامے کا لڑکا ہے چاچا کا لڑکا ہے پھوپھو کا لڑکا ہے گھر سے باہر بابا گھر کے دروازے کے اندر آئے تو تیرا ماموں کا لڑکا ہے نا تیرے گھر والی کی ماموں کا لڑکا ہے تب بھی تیرا ماموں کا لڑکا یا گھر والی کا وہ غیر محرم ہے تیری بیوی کے لیے جس سے نکاح ہو سکتا ہے ہر وہ آدمی جس سے نکاح ہو سکتا ہے نا نکاح ہو سکتا ہے اس کے ساتھ وہ غیر محرم ہے ہاں جس سے نکاح نہیں ہو سکتا وہ آپ کا محرم ہے وہ چچا ہے وہ ماموں ہے وہ آپ کو کوئی ایسا عزیز ہے بھائی ہے بالکل وہ آئے محرم آپ کے گھر میں مگر غیر محرم نہیں آ سکتا مگر آپ غیر محرموں کے لیے دروازے کھلے ہوئے ہیں جی جس طرح کہ دل منے جی اپنی مرضی نہ آ رہے ہیں بھائی اندر بڑھانے نتیجہ بڑا نقصان پہ نکلنا آج کل نقصان پہ ہونا تو فرمایا غیر اللہ کے محبوب اپنی بیٹی کے گھر گئے دستک دی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بتاتی ہے بیٹی کے گھر میں تشریف لے گئے دستک دی اندر تشریف لے گئے اللہ کے محبوب نے دیکھا بیٹی بیمار ہے حضرت فاطمہ کی بیماری اور گھر میں بھوک کی وجہ سے فاقہ اللہ کے محبوب نے اپنی چادر مبارک دی فاطمہ او زنانی نے